خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم دوستو، نورانی قاعدہ کی 8 نمبر تختی کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. کل ہم نے اس کا سبق پڑھا تھا حروف مدہ، اور اسی تختی کا اسی لیسن میں آگے چیپٹر ہے حروف لین کا. حروف لین سے مراد وہ دو حروف واو اور یا مراد ہیں کہ اس سے پہلے زبر ہو، واو ساکن اور اس سے پہلے زبر ہو، یا ساکن اور اس سے پہلے زبر ہو. ساکن کا مطلب ہے کہ وہ حرف جس پر کوئی حرکت نہ ہو. واو اس پر کوئی حرکت نہیں ہے بلکہ اس کے اوپر جزم ہے، تفسیر جزم کی آگے آ رہی ہے. اور یا ساکن، یا کے اوپر جزم اور اس سے پہلے فتح زبر ہے، تو ان کو نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے. واو کو اور یا کو نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے، اس کو واوی لین اور یائی لین بھی کہا جاتا ہے. تو آئیے حروف لین کو پڑھنے کی مشق کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، تو تی. زیادہ جھٹکے سے بھی نہیں پڑھنا، زیادہ لمبا کر کے مجھول کر کے بھی نہیں پڑھنا. تو تی، سا واو زبر سو، سا یا زبر سی، سو سی. دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، دو دی. ذال واو زبر ذو، ذال یا زبر ذی، ذو ذی. را واو زبر رو، را یا زبر ری، رو ری. زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، زو زی. سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی. شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی. صاد واو زبر صو، صاد یا زبر صی، صو صی. ضاد واو زبر ضو، ضاد یا زبر ضی، ضو ضی. طا واو زبر طو، طا یا زبر طی، تو طی. ضا واو زبر ضو، ضا یا زبر ضی، ضو ضی. لام واو زبر لو، لام یا زبر لی، لو لی. نون واو زبر نو، نون یا زبر نی، نو نی. حمزه واو زبر او، حمزه یا زبر ای، او ای. با واو زبر بو، با یا زبر بی، بو بی. جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جی، جو جی. حا واو زبر حو، حا یا زبر حی، حو حی. خا واو زبر خو، خا یا زبر خی، خو خی. عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، عو عی. غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی. فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی. قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، قو قی. كاف واو زبر كو، كاف يا زبر كي، كو كي. ميم واو زبر مو، ميم يا زبر مي، مو مي. واو واو زبر وو، وو يا زبر وي، وو وي. ها واو زبر هو، ها يا زبر هي، هو هي. يا واو زبر يو، يا يا زبر يي، يو يي. اس کے ساتھ ہی ہمارا تختی نمبر 8 کا سبق ختم ہوا. اس پر خوب مشق کیجئے اور یاد کیجئے.
انشاءاللہ اگلے درس تختی نمبر 9 کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے.